अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मद्दी। आज 20 नवंबर 2022 है और आज दिन है इतवार का। नाज़रीन किराम, इमरान खान का तीर निशाने पर जा लगा है। पीडीएम लहू लहान हो चुकी है। इस वक्त बुरे तरीके से पीडीएम इत्तेहाद फंस चुका है। इमरान खान के खिलाफ 7 माह पहले जो गड़े खोदे गए थे, आज उन गड़ों के अंदर पीडीएम खुद गिर रही है और पीडीएम का सियासी लाशा इस वक्त तड़प रहा है और पीडीएम की जानिब से धमकियां दी जा रही हैं, तड़ियां लगाई जा रही हैं और हैरत अंगेज तौर पर धमकियां उन लोगों को भी दी जा रही हैं जिन लोगों ने पीडीएम को अपने कंधों पर बिठाकर हुकूमत दिलवाई थी। जी हां नाज़रीन किराम, उन लोगों को भी आंखें दिखाई जा रही हैं और गुस्से का इजहार किया जा रहा है और ब्लैकमेल भी किया जा रहा है। आप जानते हैं मरियम नवाज ने बहुत पहले कहा था कि मेरे पास ऐसे ऐसे लोगों की वीडियोस हैं कि अगर वो सामने आ गई तो तूफान आ जाएगा। और यही नहीं, लंदन से नवाज शरीफ के कुछ जो दलाल ख़रीदे हुए लोग थे, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, उन्होंने वीडियोस बनवाई थी और वीडियोस में धमकियां दी थी कि अगर इसहाक डार को पाकिस्तान ना आने दिया गया तो फिर वो वीडियो सामने आ जाएंगी जो मरियम नवाज के ज़रिए से, यानी मरियम नवाज की प्रोडक्शन हाउस के ज़रिए से नवाज शरीफ के पास मौजूद हैं। तो बहरहाल नाज़रीन किराम, इस वक्त बड़ी हलचल मची हुई है पाकिस्तान के अंदर और हलचल इस तरह से मची हुई है कि इमरान खान के पास एक ऐसी चाबी है कि जिस चाबी के ज़रिए से इमरान खान की मर्ज़ी का ही जो नया आर्मी चीफ़ है वो आ सकता है। इमरान खान की मर्ज़ी से ही पाकिस्तान में नई हुकूमत आ सकती है। इमरान खान की मर्ज़ी से ही पाकिस्तान के अंदर नया सिस्टम चल सकता है। इमरान खान इस वक्त मरकज़ी रोल धार चुके हैं, मरकज़ी किरदार हैं। अब हो ये रहा है कि इमरान खान के जो अहम खिलाड़ी हैं और इमरान खान के अहम खिलाड़ी जो सफ़े अव्वल में खड़े होकर इमरान खान के लिए और पाकिस्तान के लिए लड़ते रहे हैं और लड़ रहे हैं, वो हैं डॉक्टर आरिफ अलवी, जो कि सदर पाकिस्तान भी हैं। कानून के रूह से जो सदर पाकिस्तान हैं वो अपनी पार्टी से बाला होकर मुल्की मफाद के लिए काम करते हैं और सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी ऐसा ही कर रहे हैं। वो किसी की हिमायत तो नहीं कर रहे, वो पाकिस्तान के अंदर 7 महीने से जारी इस तमाशे को, इस दंगल को ख़त्म करना चाहते हैं। वो चाहते हैं पाकिस्तान 7 महीनों में जो 30 अरब डॉलर से ज़ायद का खसारा कर चुका है, बर्बादी कर चुका है, मईशत का जनाजा निकल गया है, ये ठीक हो जाए और लोगों को रिलीफ मिले। तो सदर पाकिस्तान ने जो इस वक्त मरकज़ी रोल हैं, किरदार हैं, उनकी जो कोशिशें हैं उनसे पीडीएम को बड़ी तकलीफ है और सदर पाकिस्तान के पास एक ऐसी जादू की छड़ी है कि अगर वो जादू की छड़ी चल गई तो फिर पीडीएम के हाथ में कुछ नहीं रहेगा और पीडीएम की हुकूमत यानी शहबाज शरीफ की हुकूमत का धड़न तख्ता हो जाएगा। और यकीनन ऐसा होना है, क्योंकि जिस तरह से इन्होंने अमेरिका के रजीम चेंज ऑपरेशन में शामिल होकर जो साजिशें की थीं, अब उन साजिशों का एक एक करके उनको रिवर्स करना और उनसे पाकिस्तान के लोगों को आज़ादी दिलाना, यह बड़ा ज़रूरी है। चुनांचे नाज़रीन किराम, हो ये रहा है कि धमकियां सदर पाकिस्तान को दी जा रही हैं और ये कहा जा रहा है कि सदर का मुआवजा किया जाए। बिलावल ज़रदारी ने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस करके सदर पाकिस्तान को धमकियां दी कि आपको भुगतना पड़ेगा और यह वाज़ेह तौर पर इशारा था, ये बिलावल ख़ुद से ये बात नहीं कर रहा है, ये किसी और की ज़बान बोल रहा था। जिस किसी की भी ज़बान बोल रहा था वो उसमें ज़रदारी की और बिलावल की मुकम्मल रजामंदी थी और मुआवजा अब सदर पाकिस्तान का शुरू करने का ऐलान किया गया है। अब नाज़रीन किराम, आइन की रूह से सदर पाकिस्तान को उस वक्त तक नहीं हटाया जा सकता जब तक कि पार्लियामेंट के अंदर 2/3 अक्सरियत के हामिल जो वोट हैं वो सदर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ ना आ जाए। अब पार्लियामेंट के अंदर सिर्फ जो लोग हैं वो 1/3, वो एक अक्सरियत, नाम निहाद अक्सरियत है और ये नाम निहाद अक्सरियत ये शहबाज शरीफ के सामने आ जाएगी आने वाले कुछ दिनों में। अब हो ये रहा है कि पार्लियामेंट के अंदर इमरान खान के पास 155 सीटें थी और उनके इत्तेहादियों को उनसे तोड़ा गया और कुछ बंदों को लोटा बनाया गया। अब पार्लियामेंट के अंदर जो 170 या 72 या 74 वोट हैं, 2-3 वोटों पर शहबाज शरीफ की हुकूमत खड़ी हुई है। अब यहां पर मामला बड़ा गंभीर हो चुका है। वो इस तरह से कि 26 नवंबर को इमरान खान ने रावलपिंडी पहुंचना है और 26 नवंबर से पहले
جو سمری ہے نئے آرمی چیف کی تعیناتی کی، اگر وہ سامنے نہیں آتی ہے، جس کا امکان زیادہ تر یہی ہے کہ وہ سامنے نہیں آئے گی، تو اگر وہ 26 نومبر سے پہلے سمری نہیں آتی ہے تو پھر عمران خان کا جو لانگ مارچ ہے وہ ایک نیا رخ اختیار کرے گا۔ اور صرف عمران خان کا لانگ مارچ ہی نیا رخ اختیار نہیں کرے گا، بلکہ جو صدر پاکستان ہے ان کی طرف سے بھی ایک حکم آ سکتا ہے، اور وہ حکم یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب اعتماد کا ووٹ لو، کہ کیا آپ وزیر اعظم رہنے کے اہل بھی ہیں، لوگ آپ کے ساتھ ہیں بھی، یعنی جو آپ نے جعلی طور پر اکثریت لے رکھی ہے کیا واقعی وہ اب بھی جعلی طور پر اکثریت برقرار ہے؟ بتایا جاتا ہے کہ 26 نومبر کو اگر اس سے پہلے سمری نہیں آتی اور وہ نام جو کہ بھیجا جائے گا اس پر شہباز شریف سائن نہیں کرتے ہیں، یا دوسرے لفظوں میں نواز شریف کی منشا کے خلاف جو نام آئے گا اس پر شہباز شریف اتفاق نہیں کرتے۔ آپ نے وہ تھپڑوں کی گونج والی بات سنی ہوگی، تو زیادہ تر لوگوں کا یہی ماننا ہے کہ تھپڑ شپڑ نہیں لگے، لیکن بہرحال سختی بڑی ہوئی ہے اور بڑی تلخ گفتگو ہوئی ہے کہ جو نام بھیجے گئے ہیں ان میں سے ان پر سائن کرو، اور یہی نام حتمی ہیں۔ لیکن بتایا جاتا ہے کہ شہباز شریف ان ناموں پر اس لیے سائن نہیں کر سکتے کہ ان کا بھائی ان سے ناراض ہے، اگر وہ سائن کر دیتے ہیں تو ان کے بھائی نے اپنے ہی لوگوں کو الگ کر لینا ہے، یعنی شہباز شریف کے خلاف اپنے ہی لوگوں کی عدم اعتماد آ جائے گی، تو بڑا مسئلہ ہے شہباز شریف کے لیے۔ تو بہرحال اب ہوگا یہ کہ اگر صدر پاکستان یہ حکم دے دیں کہ شہباز شریف صاحب آپ جو اعتماد کا ووٹ ہے وہ لیں، تو 26 نومبر تک شہباز شریف کو اگر یہ حکم مل جاتا ہے تو اعتماد کا ووٹ شہباز شریف نہیں لے سکیں گے اور ان کی حکومت گر جائے گی۔ دوسرے لفظوں میں یہ جو اعتماد کا ووٹ ہے یہ عمران خان کی بھی اس میں منشا ہوگی، اور اسی طرح سے بتایا جاتا ہے کہ اندر سے خاموش مجاہدوں کا پیغام بھی یہی ہے کہ اس وقت ہم نے جو غلطیاں کی تھی ہم اپنی غلطیوں کو مانتے ہیں اور غلطیوں کا ازالہ ہوگا، اور پاکستان کو جو اجاڑا گیا ہے 7 مہینوں میں اس کو ٹریک پر واپس لایا جائے گا۔ اب ہوگا یہ ناظرین کرام کہ شہباز شریف اگر سائن نہیں کرتے ہیں، دستخط نہیں کرتے ہیں، تو پھر اعتماد کے ووٹ کا سامنا کرنا پڑے گا جو کہ وہ کامیاب نہیں ہوں گے اور یوں ان کو گھر جانا پڑے گا۔ تو اس لیے بتایا جاتا ہے کہ شہباز شریف اور ان کے ساتھ جو دیگر ہیں انہوں نے کوشش کی ہے کہ اس سے پہلے کہ 26 نومبر کو ہمیں صدر پاکستان کے اس میزائل کا سامنا کرنا پڑے، اس بم کا سامنا کرنا پڑے، کیوں نہ ہم صدر پاکستان کا مواخذہ شروع کر دیں اور صدر پاکستان کو پارلیمنٹ کے ذریعے سے ہٹانا شروع کر دیں۔ لیکن یہ ایک بہت بڑا بحران ہوگا کیونکہ 2/3 اکثریت تو ہے نہیں، تو صدر پاکستان کو مواخذہ کر کے کیسے ہٹائیں گے؟ اگر صدر پاکستان ڈاکٹر عارف الوی کو ہٹانا اتنا ہی آسان ہوتا تو 7 مہینوں میں جو درجنوں بار کوششیں ہو چکی ہیں کب کا ہٹایا جا چکا ہوتا، لیکن یہ نہیں ہٹا سکے۔ مولانا فضل الرحمان نے باقاعدہ اپنی شیروانی سلوا رکھی ہے کہ وہ صدر بنیں گے، اور انہوں نے اسے پہلے سلوا لی تھی لیکن آج تک وہ پہن نہیں سکے ہیں، صدر نہیں بن سکے، بلکہ ریہرسل بھی انہوں نے کی تھی۔ تو اب صدر پاکستان کا مواخذہ اتنا آسان نہیں ہے۔ چنانچہ ناظرین کرام، خواجہ سعد رفیق کا یہ ٹویٹ ہے جو آج انہوں نے کیا ہے، یہ ذرا آپ پڑھ لیں، آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ اندر خانہ چل کیا رہا ہے۔ سعد رفیق لکھتے ہیں کہ جلدی انتخابات کا مطالبہ بلا جواز ہے، عمران خان کی غیر قانونی حکومت کو برداشت کیا، 4 حکومتوں کے حکمران ہماری آئینی حکومت کو برداشت کریں۔ جی ہاں ناظرین کرام، یہ بڑا معنی خیز جملہ ہے۔ سعد رفیق لکھتے ہیں کہ ہم نے عمران خان کی غیر قانونی حکومت کو برداشت کیا۔ اب عمران خان کی حکومت غیر قانونی کیسے تھی؟ تم یہ کہتے ہو عمران خان نے الیکشن میں دھاندلی کی تھی، زبردستی اس کو مینڈیٹ دیا گیا تھا، تم تو ان الیکشن کو بھی نہیں مانتے ہو، تو پھر تم نے حکومت کیوں لی؟ تمہاری کون سی آئینی حکومت تھی؟ تم نے بھی تو امریکہ کے ساتھ رجیم چینج آپریشن کر کے حکومت لی ہے۔ پھر 4 حکومتوں کے حکمران ہماری آئینی حکومت کو برداشت کریں۔ اب یہ 4 حکومتوں کے حکمران کون ہیں؟ یعنی 4 حکومتیں کون سی ہیں کہ جن کو لانے کے لیے ان کے بھی کوئی حکمران ہے؟ اس کا اشارہ واضح طور پر اسٹیبلشمنٹ ہے، ان کو دھمکی اور تڑی دی جا رہی ہے۔ قبل از وقت انتخابات مانگنے والے سنجیدہ ہوتے تو لانگ مارچ کی بجائے اپنے استعفے منظور کرواتے، صوبائی حکومتیں توڑتے، ماحول خود بخود بن جاتا۔ یہ ایک طرح سے عمران خان کو پیغام دیا جا رہا ہے کہ آپ کو لانگ مارچ کی بجائے اپنے استعفے منظور کروا لینے چاہیے تھے، صوبائی حکومتیں آپ توڑ دیتے۔ عمران خان اتنا احمق نہیں ہے، اتنا بیوقوف نہیں ہے۔ صوبائی حکومتیں توڑتے عمران خان تو آپ فوراً سے پہلے وہاں پر گورنر راج لگا دیتے، جو گورنر راج لگانے کی آپ کی بڑی خواہش تھی، یہ پی ڈی ایم کی بڑی خواہش تھی کہ گورنر راج لگے پنجاب میں اور وہاں پر۔ عمران خان بہت بڑا سیاسی
ذہن رکھتے ہیں. انہوں نے کہا تھا کہ میرا یہ مقابلہ نہیں کر سکیں گے، یہ بھاگ جائیں گے، میرے پاس لڑنے کی، آخر تک لڑنے کی طاقت ہے، ان کے پاس نہیں ہے. مریم نواز نے تو ایک دن بھی کام نہیں کیا ہے، میں تو 15 گھنٹے دھوپ میں کھڑا رہا ہوں، میں نے تو مشقتیں کی ہیں. عمران خان کی آج وہ باتیں ٹھیک ثابت ہو رہی ہیں. چنانچہ اب یہ عمران خان کو مشورہ دے رہے ہیں کہ آپ صوبائی حکومتیں توڑ دیں تاکہ ہم گورنر راج لگا دیں. لیکن بہرحال اندر سے ڈنڈا ان کو مل چکا ہے کہ یا تو ہمارے دیے ہوئے ناموں پر سائن کرو، دستخط کرو، ورنہ اعتماد کا ووٹ لو اور گھر جاؤ. اور یہ ناظرین کرام کپتان کی جیت ہے. اس میں کپتان کی جانب سے صرف ملکی مفاد کے لیے ایک حد تک سمجھوتا ہے، اور وہ بھی الیکشن کے حوالے سے. اب بتایا جاتا ہے کہ جی مارچ میں الیکشن پر عمران خان کا مطالبہ ہے اور عمران خان کا اصرار بھی یہی ہے، لیکن پی ڈی ایم کہتی ہے کہ نہیں، ہم مئی میں کروائیں گے. تو جو پہلے سے پہلے جو انہوں نے بات چیت کی ہے، جتنے انہوں نے وعدے کیے، ان پر عمل نہیں کیا، تو اسی طرح اب بھی نہیں کریں گے. تو اس لیے عمران خان ڈٹے ہوئے ہیں. اب یہ عمران خان کی فتح ہے اور عمران خان کا تیر ہے جو نشانے پر بھی لگا ہے. خوشخبریاں بھی آ رہی ہیں اور شہباز شریف فارغ بھی ہونے والی ہے. یہ ویڈیو عام کر دیں. مزید اس طرح کی معلومات اور خبروں کے لیے آپ ہمارا یوٹیوب چینل ہے غلام نبی مدنی، اسے سبسکرائب کر لیں. ہمارا فیس بک پیج ہے غلام نبی مدنی آفیشیل، اسے فالو کریں، لائک کریں. اب تک کے لیے اتنا ہی اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.